बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जो कहानी आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो सुनकर शायद आप भी शाहज़ेब पर लानत भेजना शुरू हो जाएं। शाहज़ेब पर ही नहीं बल्कि उसकी माँ पर भी, उसके घर वालों पर भी। आज इस बात का इंकिशाफ हुआ है और जिसने इस बात का इंकिशाफ किया है उसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे कि ये कैसे लोग थे और ये इंकिशाफ किसने किया। आज की कहानी में आपको तफसील से बताएंगे। कहानी आखिर तक लाजमी सुनिएगा ताकि आपको पूरी कहानी का पता लग जाए। जी हाँ दोस्तों, आज इस कहानी का इंकिशाफ हो गया है और इस बात का पता चल गया है कि शाहज़ेब को कौन कहता था, कौन उसके दिल में बेटी के लिए नफ़रत पैदा करता था और कौन कौन उसको बेटी के हवाले से परेशान करता था। आज की कहानी सुनाएगी आपको शाहज़ेब की भाभी, जिसने पूरी तफसील हम तक पहुंचाई है और आगे हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। शाहज़ेब की भाभी ने इंकिशाफ किया है कि कैसे शाहज़ेब ने उस बच्ची पर जुल्म किया, कैसे शाहज़ेब ने मिशल फातिमा के साथ जुल्म किया, कैसे उसने दरिंदगी के साथ अपनी ही बच्ची को कत्ल किया। आज की कहानी हम आपको सुनाएंगे शाहज़ेब की भाभी के अल्फाज में। शाहज़ेब की भाभी के हवाले से आज हम आपको पूरी कहानी सुनाएंगे। शाहज़ेब की भाभी बताती हैं कि जो मिशल फातिमा के साथ जुल्म हुए उस घर में, वहाँ से लेकर आखिर तक वो आपको अपने अल्फाज में खुद बताएंगी। जी तो दोस्तों, ये कहानी आप खुद सुन सकते हैं। मेरा नाम आमना है। आज से 4 साल पहले मेरी शादी शाहज़ेब के बड़े भाई ज़मान ख़ान के साथ हुई थी। हम लोग अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे। इस ख़ानदान में ये बेटियों को मनहूस करार देते थे। इस घर में जब मैं आई तो शुरू से ही मेरे जहन में ये डाला गया कि बस आपको सिर्फ बेटा पैदा करना है, बेटी हरगिज़ नहीं। बेटी की इस घर में कोई जगह नहीं है। मैं बहुत परेशान हुई कि ये क्या बात है, ऐसा क्यों किया जाता है। लेकिन खैर, ज़मान ख़ान जो कि मेरे शौहर बहुत अच्छे थे, उनको बच्चों से बहुत मोहब्बत थी। मैंने उनको जब बताया कि आपकी अम्मी ये कहती हैं कि इस घर को सिर्फ बेटा चाहिए, बेटी हरगिज़ नहीं, ज़मान कहने लगे कि इस बात की फ़िक्र मत करो, जब तक मैं हूँ बेटी और बेटा तो अल्लाह की देन है। जिसको चाहे वो बेटी अता करे और जिसको चाहे वो बेटा अता करे। मैं अम्मा से बात कर लूँगा, तुम इस बात की फ़िक्र मत करो। खैर, चलते चलते मेरी ज़िंदगी चल रही थी और मैं हामला हो गई और 1 साल के बाद मैंने एक बेटे को पैदा किया। तब शाहज़ेब पढ़ाई कर रहा था। सब लोग बहुत खुश थे कि इस ख़ानदान में बेटा पैदा हुआ है। पूरे ख़ानदान में मिठाइयाँ बांटी गईं। सब घर वाले बहुत खुश थे। मैं भी बहुत खुश थी कि अल्लाह ने मुझे एक हसीन और तंदुरुस्त बेटा अता किया है। फिर कुछ महीनों के बाद मेरे देवर शाहज़ेब की शादी मिशल फातिमा के साथ तय कर दी गई। शादी की तकरीब बहुत अच्छे से गुजर गई। फिर मेरे बाद मिशल फातिमा पर दबाव डाला जाता कि तुमको सिर्फ बेटा पैदा करना है, बेटी की इस घर में कोई जगह नहीं है। तुम्हारी भाभी यानी कि मैंने भी बेटा ही पैदा किया है और अब तुमको भी बेटा ही पैदा करना है। शाहज़ेब थोड़ा कच्चे जहन का मालिक था। उसके दिमाग में जो बात डाल दी जाती वो उसी के पीछे पड़ जाया करता था। उसकी अम्मा उसको कहती कि बेटा, हमारे घर में सिर्फ बेटे ही पैदा होते हैं, बेटियां नहीं, और हमें भी बेटा ही चाहिए तुम्हारी बीवी से। वो अपनी बीवी पर दबाव डालता कि मुझे सिर्फ बेटा चाहिए और वो आगे से कहती कि बेटा और बेटी तो अल्लाह की मर्ज़ी से होती है, इसमें मेरा क्या अमल दखल है। तो वो आगे से मिशल पर गुस्सा होता कि तुम सिर्फ बेटी की ख्वाहिश रखो और वो आगे से कहती कि अगर बेटी भी हुई तो मैं उसको भी संभाल लूँगी, तुम इस बात की फ़िक्र मत करो। दिन कैसे गुजर गए पता ही न चला और मैं दोबारा हामला हो गई और अगले महीने पता लगा कि मेरी देवरानी यानी मिशल भी हामला हो चुकी है। 9 महीने कैसे गुजर गए पता भी न लगा और मैंने एक और चांद जैसे बेटे को जन्म दिया। सब घर वाले खुश थे कि एक और बेटा पैदा हो गया है। सास भी बहुत खुश थी। सास मिशल को कहती कि अपनी भाभी के पास ज़्यादा से ज़्यादा बैठा करो, उसके यहाँ 2 बेटे पैदा हुए हैं, तुम उसके साथ बैठोगी तो तुम्हारे यहाँ भी बेटा ही होगा। शाहज़ेब अपनी बीवी पर दबाव डालने लगा कि भाभी के यहाँ 2 बेटे पैदा हुए हैं, अगर तुमने बेटी पैदा की तो मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक करूँगा। मिशल बहुत परेशान होती लेकिन किसी को कुछ बताती ना थी। वो कर भी क्या सकती थी बेचारी, बहुत मासूम बच्ची थी। खैर, करते करते दिन यूं ही गुजर गए। जब मिशल को हॉस्पिटल ले जाया गया
اس کے ہاں جب بیٹی پیدا ہوئی تو شاہزیب غصے سے پاگل ہو گیا کہ میں تو بیٹا چاہتا تھا پر میرے ہاں بیٹی کیوں پیدا ہو گئی۔ شاہزیب نے اپنی بیٹی کو ہاتھ تک نہ لگایا اور واپس آ گیا۔ میں تب گھر پر تھی، باقی سب ہاسپٹل میں تھے۔ شاہزیب نے غصے میں گھر میں چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میں نے اس کو سمجھایا کہ شاہزیب کوئی بات نہیں، بیٹی اور بیٹا تو اللہ کی دین ہے، بیٹی باپ پہ رحمت ہوتی ہے، تم فکر نہ کرو اور اپنی بیٹی کے لیے دعا کرو۔ وہ مجھ پر بھی چیخنے لگ گیا، چلانے لگ گیا۔ میں چپ ہو گئی۔ جب مشال کو گھر پہ لایا گیا، جتنے دن بھی مشال گھر پہ رہی، شاہزیب نہ ہی اپنی بیوی کے پاس گیا اور نہ ہی اس نے اپنی بیٹی کو اٹھایا۔ ایک دفعہ بھی اس نے اسے ہاتھ نہ لگایا۔ وہ زیادہ ٹائم گھر سے باہر ہی رہتا اور اپنے ایک دوست کے ساتھ، اور وہ دوست بھی اپنی بیوی کو چھوڑ چکا تھا کیونکہ اس کے ہاں بھی بیٹی پیدا ہوئی تھی، اور وہ بھی شاہزیب کو بدگمان کرتا تھا کہ تم بھی اپنی بیوی کو چھوڑ دو، پھر کچھ اور کرو۔ بیٹی تو منحوس ہوتی ہے، بیٹی تو زمانے میں رسوا کرتی ہے، بیٹی بدنامی کا باعث بنتی ہے۔ وہ سب شاہزیب کے ذہن میں ایسی باتیں ڈالتا تھا۔ شاہزیب نے 7 دن تک اپنا غصہ روک کے رکھا۔ 7ویں دن اس سے برداشت نہ ہوا، وہ گھر پر آیا۔ اس دن مشال کے چچا اور اس کے بھائی بھی اس کے لیے تحفے لے کر آئے تھے۔ انہوں نے مشال کی بیٹی جنت کو اٹھایا ہوا تھا، اور پھر جب شاہزیب چیخنے لگا تو جنت بھی رونے لگی۔ اس بیچاری کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ اس کا سفاک باپ اپنی ہی بیٹی کو قتل کرنے والا ہے، اس لیے وہ رونے لگی۔ ماں نے بیٹی کو اٹھایا اور اپنا دودھ پلانے لگ گئی۔ شاہزیب غصے میں آیا، بندوق پکڑی ہوئی تھی اور جلدی سے اس نے جنت کو پکڑا۔ مشال نہیں چھوڑ رہی تھی، وہ کہنے لگا چھوڑو اس کو، میں اس کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، لیکن مشال کا زور نہ چلا شاہزیب کے سامنے، اور شاہزیب نے جلدی سے کھینچ کر اس بچی کو زمین پر پٹک دیا۔ یہ ہونا تھا کہ مشال کے ہوش اڑ گئے اور میرے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مشال کا بھائی شاہزیب کے قریب جانے لگا تو اس نے جلدی سے جنت پر فائرنگ کی برسات کر دی اور 5 گولیاں ننھی کلی کے جسم میں داغ دی۔ میرے ہوش خطا ہو گئے، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ شاہزیب اس حد تک گر سکتا ہے۔ اس نے جلدی سے گولیاں ماری اور اس کے بعد مشال کے بھائی کے قریب بھی ایک گولی ماری، لیکن اس کی قسمت اچھی تھی کہ وہ بچ گیا، اور پھر شاہزیب وہاں سے بھاگ نکلا۔ میں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میں اپنے سامنے ایک ننھی بچی کا قتل ہوتے کیسے دیکھ سکتی تھی؟ پھر مشال کے چچا نے اس کو اٹھایا اور سب ہاسپٹل کے لیے بھاگے۔ ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے بتایا کہ اس بچی کی تو ڈیتھ ہو گئی ہے، اس کو جتنی جلدی ہو سکے دفنا دیں۔ یہ کہانی میں اس لیے سنا رہی ہوں کہ پوری دنیا کو پتہ لگے کہ یہ قصور صرف شاہزیب کا ہی نہیں بلکہ اس کی ماں کا بھی قصور تھا، جس نے اپنے بیٹے اور بہو کے دماغ میں صرف بیٹا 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 کی رٹ لگائی ہوئی تھی کہ ہمیں صرف بیٹا ہی چاہیے، بیٹی نہیں۔ میری خوش قسمتی یہ تھی کہ اللہ نے مجھے 2 بیٹے عطا کر دیے تھے، اور مشال کی بدقسمتی یہ تھی کہ اس کے ہاں پہلی اولاد بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ اب آپ ہی بتائیے قصور کس کا ہے؟ شاہزیب کی ماں کا، جس نے اس کے دل و دماغ میں صرف بیٹا لگایا ہوا تھا، یا پھر قصور اس کے دوست کا جس نے اپنی بیوی کو تو طلاق دے دی کیونکہ اس کے ہاں بھی بیٹی پیدا ہوئی تھی، تو بیٹی کی وجہ سے اس نے مار پیٹ کر اس کو بھگا دیا اور پھر طلاق دے دی، اس کا قصور تھا؟ میں تو چاہتی ہوں کہ شاہزیب کو جلد سے جلد پھانسی دے دی جائے تاکہ دوبارہ ایسا واقعہ کبھی پیش نہ آئے۔ یہ کہانی میں اس لیے سنا رہی ہوں، مجھے ڈر نہیں ہے کسی کا بھی، چاہے اس کے لیے میری اپنی جان ہی کیوں نہ چلی جائے، لیکن میں سچ کا ساتھ دوں گی، چاہے وہ میرا اپنا دیور ہے، میرے شوہر کا بھائی، اور کوئی مجھے کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ میں بس انسان ہونے کی خاطر پوری دنیا تک یہ پیغام پہنچانا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ صرف قصوروار شاہزیب کو نہ ٹھہرائیں۔ شاہزیب کو تو پھانسی ہونی ہی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو بھی سزا ملنی چاہیے جن کو صرف بیٹے کی خواہش ہوتی ہے۔ انہوں نے لڑکیوں کو کیا مشین سمجھا ہوا ہے کہ وہ جو چاہے پیدا کر سکتی ہیں؟ یہ تو اللہ کی مرضی ہوتی ہے، جس کو چاہے اولاد دے، جس کو چاہے نہ دے، جس کو چاہے بیٹا دے اور جس کو چاہے بیٹی دے۔ یہ جاہلیت کب ختم ہوگی؟ کب لوگوں کو پتہ لگے گا کہ یہ صرف قدرت کا کمال ہے، جو وہ چاہے وہی ہوتا ہے۔ اللہ پاک سب کی بیٹیوں کی حفاظت کرے، آمین۔ جی تو دوستو، یہ تھی شاہزیب کی بھابھی کی کہانی، جو کہ اسی کی زبانی آپ تک پہنچائی گئی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ خدارا اپنی سوچ کو بدلیے، جاہلیت کی دنیا سے نکلیے۔ اب آپ لوگ بتائیے کہ شاہزیب کو کیا سزا ہونی چاہیے؟ ویڈیو کو لائک کر کے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، پھانسی لکھ کر کامنٹ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔